السلام علیکم فرینڈس، کیسے ہو سب دوست؟ خیریت سے ہو جی؟ دوستو آج آپ کو انشاءاللہ معلومات کے ساتھ ویڈیو دے رہے ہیں، اور یہ جو پٹے آپ کو دکھا رہا ہوں ایک ایک سال والی ہیں، دو دانت ہیں، جو دو دانت پٹ ہو جاتی ہے وہ کراس ہو جاتی ہے، اور یہ پیور گلابی راجن پوری میں پٹے آپ کو دکھاؤں گا۔ یہ کل ٹوٹل دانہ ہے جی 40، اور یہ 40 کا 40 دانہ ایک ساتھ ملے گا آپ کو۔ ان کا آپ کو ریٹ بھی بتاتے ہیں، ان کی آپ کو پہلے تفصیل ویڈیو ان کے بارے میں، یہ کیسی نسل ہے اور کتنے مہینوں میں بچے دے دے گی اور کب کراس ہوگی، آپ کو پوری معلومات انشاءاللہ اسی ویڈیو میں ہی دیں گے۔ ویڈیو آپ اینڈ تک دیکھ لیں۔ محمد سجاور گوٹ فارم ڈیرا غازی خان کی نیو ویڈیو 19/5/2020 کی ویڈیو ہے۔ اچھی چیز لیں، اچھی نسل کی بکریاں لیں گے اور اچھی نسل کا ایک بریڈر چھوڑ دیں۔ 40 پٹے 30 پٹے اور 15-20 پٹے جتنی آپ لے سکتے ہیں پیور گلابی، اس طرح کے ماشاء اللہ پٹھے لے لیں آپ الحمد للہ گوٹ فارمنگ کے لیے، اور ایک سے بڑھ کے ایک پٹ کھڑی ہوئی، اچھی کھڑی ہوئی ماشاء اللہ۔ جو ریٹ آپ کو دوں گا، یہ سال سال کے دو دانت پٹھے ہیں، ریٹ الحمد للہ آپ کو دوں گا 20-20 ہزار روپئے کا، اور سارا لاٹ ایک ساتھ ہی آپ کو ملے گا۔ جو آنا چاہتے ہیں فارم پہ آپ آ جائیں، کال پرسوں ان شاء اللہ وزٹ کریں۔ طوطے ناک میں سارے فیمیل اور ساری اچھی کلر میں ماشاء اللہ۔ جو بھی دوست پہلے آئے گا اس کو ہی دیں گے انشاءاللہ، کیونکہ روز کسٹمر آتے ہیں پورے پاکستان سے جانور لینے کے لیے۔ یہ دیکھیں بڑی پٹ ہے، 25-26 ہزار کی دانے اس میں موجود ہیں، 30-30 والی پٹھے موجود ہیں، انشاءاللہ وہ سارا ایک ساتھ لاڈ آپ کو ملے گا۔ گلابی پیور میں ہے، مکس نہیں ہے، کراس بھی نہیں ہے، آپ یہ خود چیک کر سکتے ہیں۔ اچھی نسل کی بکریاں، اچھی نسل کی پٹھے ہیں، اور انشاءاللہ جو بھی دوست آنا چاہتے ہیں کل پرسوں فارم پہ آپ آ جائیں اور اپنی مرضی سے جانور پسند کر کے خریداری کریں، چیزیں بھی اچھی اور ریٹ بھی جائز۔ آپ کو اس طرح کے جانور کوئی بھی رہ نہیں دے گا، سال سال کی پٹھے سارے دو دانت ہیں اور سارے لمبائی میں اور بڑے سائز میں بکری ہیں ماشاء اللہ، خوبصورت اور پیور گلابی راجن پوری ہیں۔ ابھی باہر نکالتے ہیں، آپ ایک ایک پر چیک کریں، اور 20 ہزار کی ابھی آپ کو دے رہا ہوں انشاءاللہ، یہ 6 ماہ میں بچے دے دے گی کراس ہو کے، اور 6 ماہ میں 40 ہزار 50 ہزار، جب دو بچے دے گی تو 60-70 ہزار کی بکری بنتی ہے۔ یہ ساری گلابی پیور راجن پوری میں، آپ پہلے یہ چیک کر رہے ہیں کتنی کوالٹی میں اچھی چیزیں نسل دیکھ کے کرتی ہیں، اور الحمد للہ فارم پہ آپ آ جائیں انشاءاللہ، مزید گنجائش بھی ہوگی وہ بھی کر لیں گے آپ کے ساتھ، 500 بھی چھوڑ دیں گے انشاءاللہ آپ کو، 500 کا پٹھا دیں گے۔ ساری بکری دیکھا بلا رہے ہیں، پہلے آپ جانور دیکھیں، ساری 40 پٹوں کا لاڑ ہے، ساری کے ساری گلابی اور پیور میں لاڑ ماشاء اللہ، چیک کر لیں آپ، یہ دیکھ لیں، یہ ہوتی ہے نسل الحمد للہ۔ گوٹ فارمنگ کے لیے اچھی نسل کی بکریاں لیں، الحمد للہ اچھے پیسوں میں سیل ہوں گی انشاءاللہ۔ آپ فارم وزٹ کریں، محمد سجاول گوٹ فارم ڈیرا غازی خان میں میرا فارم آئے، اور ادھر آ کے اپنی مرضی سے جانور پسند کریں۔ 19/5/2020 کی نیو ویڈیو ہے۔